अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में आइंदा 3 माह तक राशन कार्ड पर मुफ्त चावल की तकसीम। विकाराबाद में बारिश के दौरान कार बह गई, दरख्त की शाख ने बचाई मियाँ बीवी की जान। हैदराबाद एयरपोर्ट पर 7 किलो सोना जब्त। और मगरबी बंगाल दुर्गा मूर्ति के विसर्जन के दौरान सैलाब, कई अफराद बह गए, 8 की मौत। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना के वजीर सिविल सप्लाई गंगुला कमलाकर ने कहा कि रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव की हिदायत पर आज से रियासत में मुफ्त चावल की तकसीम का एक और मरहला शुरू किया गया है। उन्होंने आज जारी करदा एक बयान में कहा कि 10 किलो फीकस के हिसाब से 3 माह यानी दिसंबर तक मुफ्त चावल तकसीम किए जाएंगे। वजीर ने कहा कि रियासत में 90.01 लाख कार्ड और 283.42 लाख मुस्तफीदीन हैं, जिनमें से मरकज़ के पास सिर्फ 54.37 लाख कार्ड रखने वाले सिर्फ 1.91 करोड़ लोगों को 5 किलो के हिसाब से मुफ्त राशन मिल रहा है। बाकी 35.64 लाख कार्ड रखने वाले 91.72 लाख लोगों को रियासत की तरफ से मुफ्त राशन फराहम किया जा रहा है। वजीर गंगुला ने कहा कि चूँकि मरकज़ी हुकूमत ने PMG की स्कीम के मज़ीद 3 माह के लिए बढ़ाया है, इसलिए रियासती हुकूमत कार्ड होल्डर्स के लिए इजाफी 19,057 लाख मैट्रिक टन चावल तकसीम करेगी। उन्होंने कहा कि रियासत में 3 महीनों में 75.75 करोड़ माहाना के हिसाब से इजाफी 227.25 करोड़ रुपये खर्च करेगी। वजीर ने कहा कि रियासती हुकूमत ने PMG के आगाज़ के बाद से चावल पर इजाफी 1,308 करोड़ रुपये खर्च किए हैं। उसके अलावा महाजिर मजदूरों को 2 माह के लिए 500 रुपये फ़ी कार्ड और 1500 रुपये फ़ी कार्ड दिए गए हैं, जिससे ये रकम 2,454 करोड़ रुपये खर्च किए गए हैं। शमशाबाद एयरपोर्ट पर बड़े पैमाने पर सोना जब्त किया गया। दुबई से रियासती दारुल हुकूमत हैदराबाद पहुंचे 3 मुसाफिरीन के सामान की तलाशी के दौरान ये 7 किलो सोना कस्टम के अहदेदारों ने बरामद किया। ये सोना बिस्किट्स की शक्ल में लाया गया था, जिसकी मालियत 3.50 करोड़ रुपये है। उन मुसाफिरीन को हिरासत में लेते हुए उनसे पूछताछ की जा रही है, ताकि ये पता चलाया जा सके कि किसकी ईमा पर ये जर धात हैदराबाद मुंतकिल की जा रही थी और उसको यहाँ पर किसके हवाले किया जाने वाला था। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ भी जनूबी हिंद के इस अहम एयरपोर्ट पर 68 लाख रुपये मालियत का सोना जब्त कर लिया गया था। यूट्यूब देखकर नकली करेंसी तैयार करने वाले गिरोह का हैदराबाद की मेलार देवपल्ली पुलिस ने पर्दाफाश किया है। राजेंद्र नगर ACP ऑफिस में मुनक्किद शुदनी मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस गंगाधर ने मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि ज़िले नलगुंडे नामपल्ली मंडल का 38 साला B एडम शहर मुंतकिल हो गया। वो लॉरी ड्राइवर के तौर पर काम करते हुए वनस्थलीपुरम इलाके में मुकीम था। उसने अपने 2 दोस्तों 35 साला भरत कुमार और 42 साला शंकर के साथ मिलकर आसानी से रकम कमाने का मंसूबा बनाया। एडम के मशवरे पर उन तमाम ने मिलकर यूट्यूब पर नकली नोट बनाने का तरीका देखा और सीखा। ये टोली प्रिंटर्स की मदद से नकली नोट तैयार कर रही थी। उन्होंने नकली नोट तैयार किए और 500, 200 और 100 रुपये के नकली नोट बनाकर वो उसे चलाने के लिए मेलार देवपल्ली पहुंचे थे कि बावसूख ज़राए की इत्तला पर स्पेशल ऑपरेशन टीम के ताउन से मेलार देवपल्ली पुलिस ने इस टोली को गिरफ्तार कर लिया और उनके पास से 1 लाख रुपये के नकली नोट जब्त कर लिए गए। पुलिस ने एडम और उसके 2 साथियों के अलावा उनके 2 मददगारों माधव गौड़ो वी वेंकट दुर्गामणि कंठा को भी गिरफ्तार कर लिया। शहर और आसपास के अजला के अलावा तेलंगाना भर में ज़बरदस्त बारिश हो रही है। ज़िले विकाराबाद में बारिश के दौरान दरख्त की एक शाख ने शौहर बीवी की जान बचाई। डोरनकल से ताल्लुक़ रखने वाले शिवा और उनकी बीवी मोनिका कार के जरिए विकाराबाद जा रहे थे कि नागारम के करीब नदी उबल पड़ी थी, जिसकी वजह से उनकी कार पानी में बहने लगी। शौहर बीवी ने चौकसी का मुजाहरा किया और वो कार से बाहर निकल आए और उन्होंने एक दरख्त की शाख को पकड़ लिया। बाद अज़ा मुकामी अफराद ने रस्सियों की मदद से उन्हें बहिफाजत बाहर निकालने में कामयाबी हासिल की। सऊदी अरब की जेल में तेलंगाना के एक शख्स की मौत पर उसकी आखिरी रसूमात के मौके पर उसके रिश्तेदारों ने एहतजाज किया। तफसीलात के मुताबिक ज़िले जगतियाल के मुन्नेगुड़म गांव से ताल्लुक़ रखने वाला ए राजैया खलीजी मुल्क में बरसरे रोज़गार था। ताहम वीज़ा की मुद्दत के अख्ताम के बावजूद मुल्क में रहने की वजह से उसको सऊदी में जेल की सज़ा हुई। उसके रिश्तेदारों और गल्फ JAC ने मुतालबा किया कि हुकूमत हिंद सऊदी अरब में हिंदुस्तानी मिशन को चाहिए कि जेलों में महरूस कैदियों और डिपोटेशन सेंटर्स में काउंसलर्स का इंतज़ाम करे
کرے. ساتھ ہی اس خلیجی ملک کے جیلوں میں محروس ہندوستانیوں کے لیے طبی خدمات بھی فراہم کی جائیں. آخری رسومات چہارشنبے کو انجام دی گئیں، جس میں گاؤں والوں کے ساتھ ساتھ خلیجی ممالک سے واپس افراد اور دیگر نے شرکت کی. انہوں نے اپنے ہاتھوں میں گلف JEC کے پلے کارڈز تھام کر مطالبہ کیا کہ تلنگانہ حکومت مہلوک راجیا کے خاندان کے لیے 5 لاکھ روپے ایکس گریشیا کا اعلان کرے. ضلع ورنگل میں بجلی گرنے سے 3 نوجوان ہلاک اور دیگر 4 جھلس گئے. یہ حادثہ وردھنا پیٹ کے مضافات میں اس وقت پیش آیا جب دسہرہ کے موقع پر 7 نوجوان کل شراب نوشی کر رہے تھے کہ ان پر بارش کے دوران بجلی گر پڑی. بجلی گرنے کے نتیجے میں شیوا، ہری کرشنا اور سندیپ کی موت ہو گئی، جبکہ ان کے 4 دوست جھلس گئے، جن میں سے 2 کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے. دونوں کو علاج کے لیے وردھنا پیٹ کے ہسپتال منتقل کر دیا گیا. مغربی بنگال میں درگا مورتی کے وسرجن کے دوران جلپائی گوڑی کے قریب مال ندی میں اچانک سیلاب آ گیا. ضلع مجسٹریٹ مومتا گودارا نے بتایا کہ اب تک 8 لاشیں نکالی جا چکی ہیں اور 50 افراد کو بچا لیا گیا ہے، جن میں سے 13 زخمیوں کو ہسپتال میں داخل کرایا گیا ہے. بتایا جاتا ہے کہ مرنے والوں میں 4 خواتین بھی شامل ہیں. انہوں نے کہا کہ NDRF، SDRF کی ٹیموں، پولیس اور مقامی اہلکاروں نے مشترکہ طور پر لاپتہ افراد کی تلاش شروع کر دی ہے. انہوں نے کہا کہ شدید بارش کی وجہ سے مال ندی میں اچانک سیلاب آیا اور یہ حادثہ پیش آیا. مرکزی وزیر امت شاہ نے چہارشنبے کو کشمیر کے بارہمولہ میں جلسے عام کے دوران اپنی تقریر اس وقت کچھ دیر کے لیے روک دی جب قریب کے ایک مسجد سے اذان شروع ہوئی. امت شاہ کی تقریر شروع ہو کر 5 منٹ گزرے تھے کہ BJP لیڈر نے تقریر روکی اور پوچھا کہ کیا مسجد میں کچھ ہو رہا ہے. اسٹیج پر کسی نے بتایا کہ ہاں اذان ہو رہی ہے. تب امت شاہ نے تقریر روک دی اور اذان کی آواز ختم ہونے کے بعد جلسے عام میں شریک لوگوں سے کہا کہ مجھے ابھی ایک چٹھی ملے کہ مسجد میں کچھ پرارتھنا ہو رہی ہے، تو میں نے اپنی تقریر روک دی. انہوں نے شرکاء سے پوچھا کہ کیا یہ اب اذان ختم ہو گئی، تو شرکاء نے جواب دیا کہ ہاں اذان ختم ہو گئی ہے، تو انہوں نے دوبارہ اپنی تقریر شروع کر دی. کیرلا کے پلکاڈو ضلع میں ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا. طلباء کو لے جانے والی ٹورسٹ بس RTC بس سے ٹکرا گئی. اس حادثے میں 9 افراد کی موت ہو گئی، 24 افراد شدید زخمی ہیں. ان میں سے 12 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. یہاں موصول ہونے والی اطلاع کے مطابق سینگ باسلوس ودیا نکیتن اسکول کی طلباء کو لے جانے والی بس تھریسپرور نیشنل ہائی وے پر کیرلا اسٹیٹ RTC بس کی ٹکر سے ٹکرا گئی. بعد ازاں طلباء کی بس الٹ گئی. RTC بس میں سوار ایک خاتون اور 3 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ طلباء کی بس میں سوار 5 افراد کی موت ہو گئی. پولیس کا کہنا ہے کہ ریسکیو آپریشن ابھی بھی جاری ہے. اس حادثے کی مکمل تفصیلات کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے. افریقی ملک گامبیا میں کم از کم 66 بچوں کی موت کے بعد ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ہندوستان کے 4 کھانسی کے سرپ کف سرپ کے حوالے سے الرٹ جاری کیا ہے. اس کے بعد ہندوستان نے بھی اس معاملے پر تحقیقات شروع کر دی ہیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق ڈرگ کنٹرولر جنرل آف انڈیا نے فوری طور پر ہریانہ ریگولیٹری اتھارٹی کے ساتھ مل کر تحقیقات شروع کر دی ہیں. صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت کے ذرائع نے بتایا کہ 29 ستمبر کو WHO نے ڈرگ کنٹرولر جنرل آف انڈیا کی کھانسی کے سرپ کے بارے میں آگاہ کیا تھا. ذرائع نے بتایا کہ کھانسی کا سرپ سونی پت ہریانہ میں میسر زیمیڈن فارماسیوٹیکل لمیٹڈ نے تیار کیا تھا. اس معاملے پر دستیاب معلومات کے مطابق ایسا لگتا ہے کہ فرم نے یہ مصنوعات صرف گامبیا کو ہی برآمد کی تھیں، تاہم کمپنی کی جانب سے فوری طور پر اس معاملے میں رد عمل سامنے نہیں آیا ہے. امریکہ کے کیلیفورنیا میں 3 دن قبل اغوا ہونے والے NRI فیملی کے 4 افراد کی نعشیں ایک باغ سے ملی ہیں. اغوا کے وقت پیش آنے والے واقعے کی ویڈیو پولیس نے جاری کر دی ہے. ایک بزنس سینٹر سے اغوا کار 4 افراد کو لے جانے کی فوٹو CCTV کیمرے میں قید ہو گئی. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پہلے 2 افراد کے ہاتھ باندھ کر ٹرک پر لے جایا گیا. اس کے بعد اغوا کار 8 ماہ کی بچی اور اس کی ماں کو اپنے ٹرک میں لے گئے. یہ سب وہاں کے CCTV میں ریکارڈ ہو گیا. ایک چینل پر ایک ویڈیو نشر کی گئی. اغوا ہونے والوں میں 8 ماہ کی آروہی ڈیری، جسلین کور، جسدیپ سنگھ اور امندیپ سنگھ شامل ہیں. یہ اغوا کی ویڈیو ہے. اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر. تلنگانہ میں آئندہ 3 ماہ تک راشن کارڈ پر مفت چاول کی تقسیم. وقار آباد میں بارش کے دوران کار بہہ گئی، درخت کی شاخ نے بچائی میاں بیوی کی جان. حیدرآباد ایئرپورٹ پر 7 کلو سونا ضبط. اور مغربی بنگال درگا مورتی کے وسرجن کے دوران سیلاب، کئی افراد بہہ گئے، 8 کی موت. اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہا تبسم کو اجازت. اللہ حافظ.